अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अलैहि सब्र। ये हकीकत सब्र के साथ जुड़ो और दूसरा मुत्तसिल वाज़ हज़रत ने 100 साल पहले जुमे को फरमाया था, उसी की हम तशरीह कर रहे हैं कि कुछ सब्र की हकीकत सब्र में बास शिको पे हज़रत के बकौल ये नहीं पूरी अहाता नहीं हो सका, तो उसको पूरा किया जा रहा है कि आमाल में भी तरजीहात होती हैं। फ़र्ज़ ऐन तो हर हाल में किए जाते हैं, वाजिबात हैं, फिर सुनन मुअक्कद हैं, सुनन गैर मुअक्कद हैं, मुस्तहबात हैं, मंदूबात हैं, ये सारी चीज़ें। फिर इसमें भी अहम जो अहम होते उसको तरजीह दीजिए पहले की जाती है। तो हज़रत के हमें ये PDF फाइल के 109 सफ़े पे हैं। हज़रत फरमा रहे हैं कि मालिक हकीकी और सारी चीज़ें अता उसी की अल्लाह सुब्हान तआला की है। हमें जो सिर्फ थोड़े वक्त के लिए उसके इस्तेमाल की इजाज़त दी है, वो अगर लेना चाहे तो उसको पूरा हक़ है। और हंस रहते कि हम नागवार वाक़यात में खुदा से खफा होकर अमाल में खलल डालने लगे। उसकी चीज़ थी, उसने वापस ले ली। जैसा कि उस गांव वाले ने किया कि भैंस मरने पर रोज़ा तोड़ दे कि मैं तो आपके लिए रोज़ा रख रहा हूँ और तुमने माज़अल्लाह मेरी भैंस ले ली। कम बेश नागवारी से बहुत कम लोग खाली हैं, तभी रंज तो गैर अख्तियारी है कि एक चीज़ के साथ रहते रहते या उसको निभाते हुए या पास होते हुए एक ताल्लुक़ हो जाता है, और उसकी जुदाई पे एक अफसोस होता है। मगर अफसोस ये है कि हम लोग अक्ली नागवारी में भी मुब्तला हो जाते हैं। और अगर थोड़ी देर के लिए मान लिया जाए कि वो चीज़ जिसमें हक़ ताला ने तसर्रुफ़ किया तुम्हारी ही चीज़ थी, और ये भी मान लीजिए कि तुम्हारा कुछ बिगड़ भी गया, तब भी नागवारी का हक़ न होना चाहिए, क्योंकि आन रहा की बजाय तुस्त हर दम करम उज़रश बना अस्कुलत, जिसने तुझ पर उम्र भर एहसान किया है, अगर उससे कभी कोई गलती हो जाए तो उसे माज़ूर समझो। ऐसा वो जिस खुदा ने साल हा साल हमको राहत व आराम में रखा, अगर किसी वक्त वो तकलीफ़ भी दे दे, तो क्या यही इंसानियत है कि हम उस तकलीफ़ को ज़बान पर लाएं और नागवारी का असर लेकर इताअत में कोताही करने लगें। मुझे हमारे सिंधी बुज़ुर्ग का शेर याद आ रहा है जो हमारे मशाइख में से थे। साईं बेर शरीफ वाले मशाइख में से, और साईं बेर शरीफ वाले ने इस आजिज़ पे एतमाद फरमाया था। तो उनका शेर है कि करम सजणदा दम बदम, हर सांस के साथ उसका करम आया नज़र आता है जी कि कितनी आराम से हम सांस ले रहे हैं। अगर जाने वाला वापस न आए सांस, और जो बाहर निकल गए दोबारा वापस न जाए, तो कितनी तकलीफ़ होती है। जो आजकल इंसुलेशन वार्ड्स में हैं जो कोरोना की वजह से, तो करम सजणदा दम बदम, कहर सजणदा गाह गा, किसी वक्त थोड़ी सी चुटकी ले लेते हैं, ईवी सजन वावा तो ऊवी सजन वावा। आशिकों की ये शान होती है कि फिर इसमें वो दोनों हालतों में उसकी अता और उसी की ज़ात अक़दस की तसर्रुफ़ात पे नज़र होती है। हम उस तकलीफ़ को ज़बान पर रहे और नागवारी का असर लेकर इताअत में तो कोताही करने लगे, ये वो आशिकों की शान नहीं होती। साहिब व सलातीन आलम फ़ौजी मुलाज़मों को साल हा साल से बेमुशक्क़त घर बैठे तनख्वाह देते हैं,
اور کسی کے دشمن کے مقابلے میں بھیج دیتے ہیں، تو بتلائیے کیا اس وقت فوجی ملازم کو اس حکم پر ناگواری کا کچھ بھی حق ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ اس وقت کہا جاتا ہے کہ نمک حلالی ہی ہے کہ جس بادشاہ نے برسوں گھر بیٹھے تنخواہ دی ہے اور بلا کسی مشقت اور کلفت کی خبر گیری کی ہے، کسی وقت اس کے حکم سے مشقت بھی ضرور برداشت کرنا چاہیے، بشرطے کہ حکم خدا تعالیٰ کے خلاف نہ ہو۔ چنانچہ فوجی ملازم کبھی ایسے وقت میں انکار نہیں کرتا اور خوشی سے دشمن کے مقابلے میں بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے ہر قسم کی مصیبت کو برداشت کرتا ہے اور جان دینے کو اپنی سعادت اور نمک حلالی سمجھتے ہیں۔ ہمارے سیاچین اور کشمیر کے برفانی علاقوں کے محاذوں پہ جو نوجوان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، کس قدر قابل تعریف ہیں کہ وہ اتنی سخت سردی ہے کہ آئس بائٹ کی وجہ سے انگلیاں خود جھڑ جاتی ہے، کٹ جاتی۔ پھر کس قدر افسوس ہے کہ باوجود دعوی شرافت ہمارا خدا تعالیٰ کے ساتھ وہ برتاؤ بھی نہ ہو جو ایک ادنیٰ فوجی ملازم کا، جو اکثر چھوٹی قوموں کے لوگ ہوتے، ایک ادنیٰ بادشاہ کے ساتھ برتاؤ ہوتا ہے۔ واقعی اگر مصیبت میں ہمارا کچھ بگڑنا بھی ہوتا، جب بھی ایسے محسن سے ناگواری کا خیال دل میں لانا یا زبان سے ظاہر کرنا بالکل انسانیت سے دور اور شرافت کے خلاف ہے۔ حضرت لقمان علیہ السلام کی حکایت ہے کہ وہ ابتدا میں کسی شخص کے ملازم تھے۔ ایک دفعہ ان کے آقا نے ککڑیاں، جس کو یہاں عربی میں خیار کہتے ہیں، ہمارے یہاں کھیرا کہتے ہیں، منگائی اور اس کی کاش سے اس کو جیسے کہ سلاد میں ڈالتے ہیں کر کے پہلے ایک کاش اپنے ہاتھ سے حضرت لقمان علیہ السلام کو دی، جس کو انہوں نے خوشی خوشی کھا لی۔ وہ اتفاق سے بہت ہی تلخ تھی، کبھی کبھی کڑوی بھی ہوتی ہے، مگر حضرت لقمان نے ذرا منہ نہ بنایا اور نہ کوئی اصل ناگواری کا زہر ہونے دیا۔ آقا سمجھا کہ شیرین ہوگی اور اس نے بھی ایک کاش کھائی تو فوراً تھوکنے لگا اور ان سے سوال کیا کہ کیا تم کو یہ کڑوی نہیں لگی؟ فرمایا تلخ معلوم تو ہوئی تھی۔ پوچھا پھر تم نے خوشی خوشی کیسے کھا لیا؟ ذرا بھی منہ نہ بنایا۔ فرمایا کہ حضور جس ہاتھوں سے میں نے عمر بھر اتنی شیرینیاں کھائی ہیں، کیا اس کے ہاتھ سے ایک تلخی پر منہ بناتا؟ یہ تو انسانیت کے خلاف بھی تھا، اس لیے میں نے ناگواری ظاہر نہیں کی۔ اسی کو سعدی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، آرا کی بجائے تست ہر دم کرم عذرش بنا ارکنت بے عمر ستم۔ جس شخص نے مجھ پر عمر بھر احسان کیا، اگر اس سے کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو اسے معذور سمجھو۔ پھر کوئی یہ تو بتلائے کہ ناگواری کی حالت میں اعمال کے اندر خلل ڈالنے سے حق تعالیٰ کا کیا نقصان ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو پاک ہے، اس کو کسی کی ضرورت نہیں، اس کی کائنات میں ذرا برابر بھی فرق نہیں ہوتا۔ خلل ڈالنے میں کیا نقصان ہے؟ اگر تم نماز روزے کی پابندی کرو گے تو حق تعالیٰ کو کیا بخش دو گے، اور جو نہیں کرو گے تو ان کا کیا بگاڑ دو گے؟ جو کچھ نقصان ہوگا تمہارا ہی ہوگا۔ پھر اس حالت میں تو کسی مصیبت کی وجہ سے اعمال طاعت میں خلل ڈالنے کی ایسی مثال ہوئی جیسے کسی نے ایک شخص سے روپے قرض لے کر مکان بنایا تھا، قرض خواہ نے روپیے کا تقاضا کیا تو کہہ دیا کہ ابھی روپیہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ اس نے زیادہ تقاضا کیا تو اس نے غصے میں آ کر مزدور لگا کر بنا بنایا مکان ڈھا دیا کہ جاؤ ہم تمہارے روپے کا مکان ہی نہیں رکھتے۔ بھلا اس نے مکان ڈھا کر کس کا نقصان کیا؟ قرض خواہ کے روپے تو پھر بھی ذمہ رہے۔
ایک نقصان اور سر لے لیے کہ مکان سے بھی ہاتھ دھویا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم.